बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल। गज़ल नंबर 1। अजीज तलबा, ये इस गज़ल का दूसरा लेक्चर है, तो आइए शुरू करते हैं। शेर नंबर 4। ए तायरे लाहौती, उस रिज्क से मौत अच्छी, जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। मफहूम। ए लाहौत की तरफ परवाज करने वाले सूफी परिंदे, अगर रिज्क की वजह से तेरी उड़ान में कमी आ रही है तो ऐसे रिज्क के हसूल से मौत बेहतर है। लाहौत ये तसव्वुफ का एक मुकाम है, ऐसा मुकाम जहां पर आने के बाद सूफी इश्क हकीकी में फना हो जाता है। तायर, तायर से मुराद परिंदा है, और अल्लामा इकबाल जिस परिंदे को सबसे ज्यादा पसंद करते थे वो था शाहीन। शाहीन जो है ये बुलंद परवाज है, आम परिंदों से ज्यादा परवाज करता है। शाहीन जो है ये बुलंद निगाह है, ये ज्यादा दूर तक देखता है। और शाहीन जो है ये आशियाना नहीं बनाता। यही सिफात अल्लामा इकबाल मुसलमानों में देखना चाहते थे कि मुसलमान बुलंद परवाज हों, ज्यादा ऊंचा और बुलंदियों को छुएं, ज्यादा ऊंचाई को छुएं। मुसलमान बुलंद निगाह हों, यानी वो ज्यादा दूर तक देखें। और मुसलमान आशियाना ना बनाए, यानी मुसलमान मकान और दुकान में ज्यादा दिलचस्पी ना लें। मुसलमान जो है वो रोजगार में और माल में ज्यादा दिलचस्पी ना लें। मुसलमान की जो दिलचस्पी है वो कुर्बे इलाही में होनी चाहिए, अल्लाह ताला का कुर्ब पाने में मुसलमान की दिलचस्पी होनी चाहिए। अब अफसोस ये है कि वो मुसलमान जिसने लाहौत की इंतहा को छूना था, जिसने लाहौत की तरफ परवाज करनी थी, वो मुसलमान जमीन पे दाना चुनने में मसरूफ है, हसूले रिज्क में सरकर्दा है। और जिसका नतीजा क्या निकल रहा है कि वो रिज्क को हासिल तो कर रहा है लेकिन वो रज़ाक से दूर हो रहा है। उसको नेमतें तो मिल रही हैं लेकिन वो अपने रब से दूर हो रहा है। तो अल्लामा इकबाल ये चाहते हैं कि मुसलमान जो है वो अल्लाह ताला का कुर्ब पाने की कोशिश करे और रोजगार को, मालो दौलत को ज्यादा अहमियत ना दे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और जरूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूख से, कुछ मालों और जानों और फलों की कमी से, और खुशखबरी सुना दो सब्र करने वालों को। तो अल्लामा इकबाल ये चाहते हैं कि ये ठीक है कि रिज्क के लिए कोशिश करनी चाहिए, लेकिन इस रिज्क के हसूल में इंसान जो है वो वक्त को ज्यादा ज़ाया ना करे और इंसान जो है वो अपनी मंजिल की तरफ तवज्जो दे। और रूह परवरी जो है वो भी ज़रूरी है, तन परवरी भी ज़रूरी है, लेकिन इसके साथ साथ हमें रूह परवरी का भी ख्याल रखना है और हमें अल्लाह को भी राज़ी करना है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, दिल की आज़ादी शहनशाही, शिकम सामाने मौत। दिल की आज़ादी शहनशाही, शिकम यानी पेट, सामाने मौत। फैसला तेरा तेरे हाथों में है, दिल या शिकम। अगले शेर की तरफ बढ़ते हैं। शेर नंबर 5। दारा और सिकंदर से वो मर्दे फकीर ओला हो, जिसकी फकीरी में बुए असदुल्लाही। मफहूम। वो दरवेश जिनके तर्ज अमल में हजरत अली शेर खुदा के फकर की झलक नजर आए, बू नजर आए, महक नजर आए, वो दारा और सिकंदर जैसे शहनशाहों से बहुत बेहतर है। दारा ये ईरान का बादशाह था, सिकंदर ये यूनान का एक शहजादा था और दुनिया का अजीम फातेह माना जाता है सिकंदर। ये जो दोनों हुक्मरान थे ये दोनों जालिम थे और दोनों इबरतनाक अंजाम से दो चार हुए। दारा जो था इसने सिकंदर से शिकस्त खाई,
دارا جو تھا یہ 330 قبل مسیح میں اس نے وفات پائی اور سکندر اعظم سے دارا نے شکست کھائی، اور جو سکندر تھا وہ دارا کے 7 برس بعد اس نے بھی وفات پائی اور 323 قبل مسیح کو اس نے وفات پائی۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، قبل مسیح میں 330 پہلے آئے گا اور 323 بعد میں آئے گا۔ تو جو سکندر اعظم تھا وہ 34 سال کی عمر میں مر گیا۔ تو دارا تھا یا سکندر تھا، یہ دونوں ظالم تھے اور انہوں نے خلق خدا پر ظلم کیا اور گناہوں سے اپنے دامن کو آلودہ کر کے اس دنیا سے چلے گئے۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں، سکندر و چنگیز کے ہاتھوں سے جہاں میں سو بار ہوئی حضرت انسان کی قبا چاک۔ ان دونوں ظالموں سے وہ فقیر اچھے ہیں، وہ فقیر بہتر ہیں کہ جن کی فقیری میں حضرت علی کے فقر کی مہک نظر آئے، خوشبو آئے، وہ زیادہ بہتر ہیں۔ حضرت علی امیر المومنین بننے سے پہلے اور امیر المومنین بننے کے بعد آپ نے ہمیشہ قناعت اور درویشی کو اختیار کیا۔ آپ بے تحاشا سخاوت کرنے والے اور ایثار کرنے والے تھے۔ آپ امیر المومنین بننے کے بعد بھی معمولی سے گھر میں رہے، روکھی سوکھی غذا کھائی، فاقے کیے، پیوند لگے کپڑے پہنے۔ آپ خود اتنے اچھے کپڑے نہیں پہنتے تھے، خود معمولی لباس پہنتے تھے، لیکن اپنے غلام قمبر کو زیادہ قیمتی لباس اس کو پہناتے تھے۔ عید جب آتی تھی تو آپ اپنے کپڑوں کو کھونچ لگا دیتے تھے کہ میرے عوام میں بہت سے لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے پاس عید والے دن بھی اچھے کپڑے نہیں ہوں گے، تو آپ اپنے کپڑوں کو کھونچ لگا کر ان کی شان کو کم کر دیتے تھے۔ تو آپ جو تھے وہ آپ نے جب امیر المومنین تھے تو اپنی خلق خدا کا بہت زیادہ خیال رکھا۔ تو علامہ اقبال کا یہ خیال ہے کہ دارا اور سکندر جو ہیں ان سے بہتر وہ فقیر ہیں کہ جو حضرت علی کے کردار کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور حضرت علی جو ہیں وہ صحیح معنوں میں مینارہ نور ہیں، ہمیں جن سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے۔ علامہ اقبال ایک شعر میں فرماتے ہیں، جسے نانے جویں بخشی ہے تو نے، جسے نانے جویں بخشی ہے تو نے، یعنی مسلمانوں کو، اسے بازوئے حیدر بھی عطا کر، اسے حیدر کی طاقت بھی عطا کر۔ آج کا آخری شعر، آئینے جواں مرداں حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روباہی، روباہی مکاری، بے باکی بہادری۔ مفہوم، اللہ کے شعر باطل اور طاغوتی قوتوں کے سامنے نڈر ہو کر بات کرتے ہیں، ان میں لومڑی جیسی چالاکی اور دھوکے بازی نہیں ہوتی۔ اس دنیا میں ایک طرف اہل حق ہیں، ایک طرف اہل باطل۔ باطل قوتوں کا مقصد ہے حق کی روشنی کو مٹانا، معاشرے کے امن کو برباد کرنا، ظلم و ستم کو عام کرنا۔ اہل حق کا مقصد ہے اللہ کے نام کی بلندی، امن کی فضا قائم کرنا، حقداروں کو حق دلانا اور جامع شہادت نوش کرنا۔ اب باطل قوتیں جب اپنا جال بنتی ہیں، جب اہل حق کو آزمائش میں لے کر آتی ہیں، تو یہ جو اہل حق ہیں یہ جواں مرد ہیں، یہ اللہ کے شیر ہیں، یہ گھبراتے نہیں ہیں، ان کے ماتھے پر بل بھی نہیں آتا، یہ مسکراتے نہیں ہیں، یہ باطل قوتوں کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکتے، یہ باطل قوتوں سے کوئی سمجھوتا نہیں کرتے، کیونکہ ان میں رباہی نہیں ہوتی، ان میں چالاکی اور مکاری نہیں ہوتی، یہ فریب نہیں دیتے، اور یہ ہر وقت اللہ کی رضا کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں۔ ٹیپو سلطان نے کیا کہا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہوتی ہے۔ تو یہ آن بان شان کے ساتھ باطل قوتوں کو للکارتے ہیں، ان کا مقابلہ کرتے ہیں اور جامع شہادت کے لیے تیار رہتے ہیں۔ علامہ اقبال ایک اور شعر میں فرماتے ہیں، بندہ مومن کا دل
بیم و ریا سے پاک ہے، بندائے مومن کا دل بیم و ریا سے پاک ہے، قوت فرما روا کے سامنے بے باک ہے، قوت فرما روا حکمرانوں کے سامنے بے باک ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے ساتھ ہی غزل نمبر 1 کا یہ آخری شعر مکمل ہوا۔